अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से अहम तरीन इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। इसके साथ साथ मेरी कोशिश होती है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान या कमर्शियल बैंकों के जो प्रॉफिट रेट्स हैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर किए जाएं। स्टेट बैंक की तरफ से तकरीबन हर 2-3 महीने बाद जो नई मॉनेटरी पॉलिसी अनाउंस की जाती है, यानी शरह सूद जो है वो एक डिफ़ाइन की जाती है, जिसको काइबर भी बोलते हैं और किबोर भी कुछ लोग कहते हैं। तो जो काइबर की जो परसेंटेज है वो तय की जाती है। अगर हम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसके ऊपर जाते हैं तो हमें वहाँ पे जो इसके हवाले से इंफॉर्मेशन मिलती है, वो डायरेक्टली कहीं ना कहीं जाके कौमी बचत के जो प्रॉफिट रेट्स हैं उनको भी इफ़ेक्ट करती है। तो यहाँ पे अगर देखें तो जो पॉलिसी रेट्स हैं इस वक्त 22% के करीब हैं, और ये जब आगे अवाम तक पहुँचने जाते हैं तो ये 23% हो जाते हैं। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आज आपके साथ शेयर करूँगा। नई मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो पेश हो चुकी है। इसके इम्पैक्ट्स क्या होते हैं? कुछ लोग कहते हैं यार डायरेक्टली अगर मॉनेटरी पॉलिसी में इजाफा हो जाएगा तो इससे होगा क्या? अगर ये इजाफा होता है तो क्या होगा? हमें डायरेक्टली कोई फ़ायदा है कौमी बचत वालों को, या जो दीगर मार्केट में बैठे लोग जो बैंक से पैसे शॉर्ट टर्म के लिए जो उठाते हैं, कर्ज़ा जो लेते हैं अपने ऑर्डर्स पूरे करने के लिए, जो इंडस्ट्रियलिस्ट्स हैं, या इसके अलावा जो आम लोग हैं जो ज़राअत के शोबे से वाबस्ता हैं या टेक्निकल शोबे से वाबस्ता हैं, या इवन के जो छोटी-छोटी जिनकी शॉप्स हैं वो भी कर्ज़े कभी-कभार लेके अपने कारोबार को बढ़ाने की कोशिश करते थे। अब आई थिंक कोई नहीं करता, लेकिन फिर भी कहीं न कहीं किसी न किसी जो बंदा है उसको मजबूरी होती है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है, किसी की फैक्ट्री है और उसके पास ऑर्डर आ जाता है जनाब 10 लाख डॉलर का, तो उसने फ़ौरी तौर पे उसके लिए अरेंज करना होता है, और वो शॉर्ट टर्म कर्ज़े जो हैं बैंक से लेते हैं 3 महीने 6 महीने के। जैसे ऑर्डर कंप्लीट किया, पेमेंट आई और बैंक को वापस कर दी। तो ये कर्ज़े जो हैं ये स्टेट बैंक के तामुन से जारी किए जाते हैं, लोकल बैंक जो हैं वो जारी करते हैं, और उसके ऊपर ये जो शरह सूद है ये वाला अप्लाई होता है, और आई थिंक ये ऑफर्ड रेट होता है, और ये वाला जो है बिडिंग रेट इसका आता है कि बिड जिसके ऊपर ये हुकूमत आगे देती है, ये बैंकों के साथ इनका लेन देन हो रहा है। अच्छा, बैंक जो हैं आगे क्या करते हैं, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि बैंक ये पिछले हफ्ते में गया था, ये 24 जुलाई की ये ब्राउशर है, और स्विफ्ट गाड़ी के हवाले से मैंने इन्फॉर्मेशन ली थी। तो अभी क्या हो रहा है जनाब, इसके ऊपर 27.77% के हिसाब से ये प्रॉफिट ले रहे हैं बैंक वाले। और आप यकीन नहीं करेंगे, मैंने पूछा कि जो आप कमर्शियल लोन दे रहे हैं उसके ऊपर कितना है, तो उनके अपने अल्फाज थे कि कम अज़ कम 43% तक वो चला जाता है। तो आप उस तरफ जो सोचें भी ना कि वो कर्ज़ा कोई बंदा लेके फिर आगे जो है अपना कोई बिज़नेस करेगा, क्योंकि 2 साल बाद तो उसने अगर फॉर फॉर एग्ज़ाम्पल 50 लाख लिए हैं तो 50 लाख उसने 2 सालों में वापस करने हैं, यानी 50 के साथ 50 मिला के 1 करोड़ उसने वापस करना है। तो ऐसा कोई कारोबार नहीं है जो 50 लाख से आपको 2 सालों में 50 लाख साथ दे दे, यानी 25 लाख रुपए पर मंथ जो है। 50 लाख कुछ भी नहीं है आजकल। आप एक छोटा सा घर लें 50 लाख में, उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 हज़ार किराए पे जो है रेंट पे दे सकते हैं, यानी इतनी उसकी इनकम होती है। और इतनी ही पाकिस्तान में अब 50 लाख की वैल्यू रह गई है कि आप उससे 15-20 हज़ार ही कमा सकते हैं। तो खैर ये एक अलग टॉपिक है। गाड़ियों के हवाले से मैं इन्फॉर्मेशन शेयर करते रहता हूँ, मेरा दूसरा चैनल है, लेकिन अगर आप यहाँ भी चाहेंगे तो मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दिया करूँगा कभी कभार। किसी गाड़ी के बारे में आपने मखसूस जानना हो, या अगर आपका ऐसा यानी मूड हो कि यहाँ पे गाड़ियों के हवाले से, लीजिंग के हवाले से इन्फॉर्मेशन शेयर करें, तो आप कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा जो आप कहेंगे उस हवाले से इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शेयर कर दूँ। लेकिन आज जो बेसिक चीज़ है वो है हमारी मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से। ये हमारी जो वीडियो है, सारी चीज़ें इससे रिलेटेड होती हैं। तो बताने का आपका मकसद ये होता है कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो डायरेक्टली कौमी बचत के ऊपर असरअंदाज नहीं होती, लेकिन इनडायरेक्ट जो है कहीं न कहीं जाके फिर उसका फ़ायदा होता है। तो जो लास्ट मीटिंग हुई है 31 जुलाई को, उसमें जो पॉलिसी रेट्स हैं इनको तब्दील ना करने का फ़ैसला किया गया और 22% ही रखने का फ़ैसला किया है। और उसके पीछे जो मैं ये आपको बता रहा हूँ वजह यही है कि ऑलरेडी 27 से 28% तक इसके ऊपर शरह सूद बन चुकी है, या प्रॉफिट। बैंक तो इसको रेंटल जो
یہ گاڑی جو دیتے ہیں نا رینٹ پہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ سے ایک سیکیورٹی کی مد میں جو ایڈوانس وغیرہ ہے یہ لے لیتے ہیں، وہ آپ کی سیکیورٹی ہمارے پاس پڑی رہتی ہے، اور آپ جو ہمیں پیسے دیتے ہیں قسطوں کی مد میں، وہ آپ کی جو گاڑی کی قسط نہیں ہوتی بلکہ رینٹ ہوتا ہے۔ تو وہ انہوں نے اپنا ایک جائز طریقہ کیا ہوا ہے، تو اس لیے کافی سارے لوگ جو فتوے لے کے جو لوگ گاڑیاں وغیرہ لیتے ہیں، تو ویسے کوئی چیزوں کے اوپر جو ہے آئی تھنک وہ کوئی نہیں، جب آپ ایک قیمت طے کر لیتے ہیں تو وہ قیمت ان کے لیے جائز ہو جاتی ہے۔ لیکن اوورآل اگر دیکھا جائے تو لوگوں کے لیے یہ چیزیں مشکلیں، حکومت کو چاہیے کہ گھر اور گاڑی کے لیے کم از کم بہت کم مارک اپ پہ، یعنی بینک کے جو اخراجات ہوتے ہیں وہی 4-5% لے کے لیزنگ کر کے دینی چاہیے۔ میرے پاس 2018 کی گاڑی ہے ویگن آر، تو اس وقت 7% پہ، کین یو بلیو، 7% پہ صرف اس کا جو پرافٹ یعنی اوپر لگا تھا، جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے، تو یہ آپ خود اندازہ لگائیں کہ 7% کے اوپر اب گاڑی کی میں قسط دے رہا ہوں تقریباً ہے 19,000 سم تھنگ ہے، ختم ہونے والی ہیں۔ لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ 2018 کو دیکھیں اور آج 23 ہے، جسٹ 5 سالوں میں جو بھی اس دوران حکومتیں رہی ہیں، انہوں نے پورا جو ہے وہ ملک میں عوام کا جو ہے نا قلع کما کر دیا۔ کوئی اب اس قابل نہیں رہا کہ کوئی گاڑی لے سکے، کوئی گھر لے سکے، یا جس کی ایون کہ اگر آپ لوگوں نے بھی قومی بچت میں آج سے 5 سال پہلے 1 کروڑ روپے انویسٹ کیے تھے، تو آج آپ کے وہ ہارڈلی میرے خیال میں جو ہیں 30 یا 35 لاکھ روپے باقی رہ گئے ہیں۔ اوپر والے سارے یہ سمجھیں کہ اڑ گئے۔ آپ لوگوں نے جو کاروبار کیے تھے وہ آپ کے کتنے ڈاؤن ہو گئے، چاہے آپ نے اس میں پرافٹ بھی کمایا، اگر آپ نے پچھلے 5 سالوں میں کم از کم 20 سے 30% سالانہ کے حساب سے گروتھ کی ہے، تو آپ کی ویلیو جو ایسٹس ہیں وہ برابر ہیں ڈالرز کو اگر ہم کمپیئر کریں۔ ادروائز یہاں پہ کچھ بھی، اب پاکستان میں جن لوگوں کی پراپرٹیز تھیں، جو لوگ یہاں سے اب موسٹلی لوگ جو ہیں چلے گئے، کیا کریں اب؟ جن کے پاس 2-4 کروڑ تھے، وہ لوگ یہاں سے پاکستان سے موو کر گئے ہیں، جان چھڑا گئے ہیں۔ یہاں پہ ان کو پتہ ہے کہ جو ہمارے یہ پیسے ہیں اگلے سال یہ بھی ہمارے پاس نہیں ہونے، تو وہ ڈالرز میں کنورٹ کر کے چلے گئے ہیں۔ اس لیے میں یہاں پہ لوگوں کو کہتا ہوں کہ ڈالرز میں ہمیشہ انویسٹ کریں، اور جو اپنی منی ہے کم از کم سیکیور کریں، پرافٹ کم اس پہ حاصل کر لیں، لیکن جو آپ کے پیسے کی ویلیو ہے وہ تو کم از کم ڈاؤن نہیں جائے گی، آپ کے ایسٹس تو جو ہیں وہ ڈی ویلیو نہیں ہوں گے۔ تو بہرحال یہ ایک الگ ٹاپک ہے، اور قومی جو بچت ہے اس سے بھی ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ کم از کم 5% تمام بچت اسکیموں کے اوپر جو ہے یہ پرافٹ ریٹس بڑھنے چاہیے۔ یہ والے پرافٹ ریٹس جو ہیں ناکافی ہیں۔ اگر مہنگائی کی شرح کو دیکھیں تو پچھلے سال کے 2022 سے 23 کے دوران 50% انکریز ہو چکی ہے۔ اگر کوئی چیز پچھلے سال 100 روپے کی تھی تو وہ اب کم از کم 150 روپے کی ہو چکی ہے، اور اسی طرح کچھ چیزیں تو ڈبل بھی ہو چکی ہیں، یعنی 100% اس میں اضافہ ہو چکا ہے۔ تو حکومت کو سوچنا چاہیے کہ یہ قومی بچت کے جو انویسٹرز ہیں، یا سرمایہ کار ہیں، یا بزرگ شہری ہیں، یا اس میں ہماری بیوہ بہنیں ہیں، جن لوگوں کا اور کوئی سسٹم نہیں بنتا، جو لوگ کوئی اور ہارڈ ورک نہیں کر سکتے، اور انہوں نے اپنے زندگی کی جمع پونجی یہاں پہ انویسٹ کی ہوئی ہے، تو حکومت کو چاہیے کہ یہاں سے تو کم از کم ہاتھ نکالے، اور اس کے اوپر جو ٹیکسز ہیں یہ ختم ہونے چاہیے۔ جو 15% اور 30% کیا جواز بنتا ہے ٹیکس کاٹنے کا؟ ایک بندہ نان فائلر ہے، اس کی انکم ہی 4-5 لاکھ روپے ہے، تو اس سے آپ جناب اگر وہ ریگولر انکم میں جا کے سرٹیفکیٹ میں انویسٹ کر رہا ہے تو اس کو کیا مل رہا ہے؟ 1200، اب 1190 روپے ہوئے ہیں، اس میں سے اب اگر ٹیکس 600 روپے کٹ جائے گا تو آپ خود اندازہ لگائیں کیا پیچھے بچتا ہے، یعنی 30% کے حساب سے 400-500 روپے جو بھی ٹیکس بنتا ہے وہ کٹ جائے گا، تو اس کو پیچھے کتنی بچت ہونے والی ہے؟ یہ چیزیں جو ہیں حکومت کو سوچنی چاہیے۔ کم از کم تمام بچت اسکیموں کے اوپر 20% کا اضافہ کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ٹیکسز جو ہیں یہ بھی ختم کرنے چاہیے۔ مونیٹری پالیسی، سیڈ نیوز یہ رہی کہ مونیٹری پالیسی کے اوپر انہوں نے کچھ بھی اضافہ نہیں کیا، اور اس سے یہی لگتا ہے کہ جو قومی بچت کے منافع ریٹس ہیں ابھی تک اس کے اوپر بھی آنے والے ٹائم پہ کوئی خاص ایفیکٹ نہیں آئے گا، یعنی اس میں اضافہ نہیں ہوگا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار ہر بار اس میں اضافہ ہی ہونا ہوتا ہے، تو میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ نہیں، ہر بار اضافہ نہیں، کبھی کبھار کم بھی ہو جاتے ہیں۔
تو یہاں پہ صرف جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ والے ہیں ان کے پرافٹ ریٹس، یا جو پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ والے ہیں یا شہدا فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ والے ہیں، ان لوگوں کو ہی فائدہ ہے، جن کے اگر پرافٹ بڑھتا ہے تو بڑھ جاتا ہے، اور اگر کم ہوتا ہے تو کم نہیں ہوتا، بلکہ وہ پہلے والا جو زیادہ والا ہے وہی ان کو آگے 10 سال جب تک ان کے کمپلیٹ نہیں ہوتے تب تک ملتا رہتا ہے۔ تو بہرحال یہ انفارمیشن ہے دوستو، تھوڑی سی چیزیں کبھی کبھار میں ساتھ انکلوڈ کرتا ہوں اس کے، کچھ لوگوں کو پسند نہیں بھی آتی، تو جن لوگوں کو پسند نہیں آتی ان کے لیے میں یہی کہوں گا کہ معذرت۔ یہاں پہ کافی ساری چیزیں اور ہو سکتی ہیں جو ہم اوائڈ کرتے ہیں، اور صرف اس لیے اوائڈ کرتے ہیں کہ لوگوں کو پریشانی نہ ہو۔ آنے والے ٹائم پہ میں ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش کر رہا ہوں کہ جو پرائیویٹ بینکوں کی جتنی بھی بچت اسکیمیں ہیں یا سیونگ اکاؤنٹس ہیں ان کے اوپر آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کروں۔ آپ لوگوں کی مرضی ہے، جہاں پہ آپ کو مناسب لگے۔ میں ہمیشہ آپ سے یہ کہتا ہوں کہ میں کوئی فائنینشلی ایڈوائز آپ لوگوں کو نہیں کرتا، بلکہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو انفارمیشن دوں، اس کے بعد آپ خود فیصلہ کریں۔ میں کبھی کسی سے یہ نہیں کہتا کہ آپ یہاں پہ انویسٹ کریں، یہاں پہ کریں، یہاں نہ کریں، تو یہ چیزیں جو ہیں آپ خود ڈیسائیڈ کریں۔ تو یہاں پہ میں اس ویڈیو کو ختم کروں گا، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔